This video is for educational purposes only. It does not constitute investment advice. Stock market investments carry risks. Viewers must conduct their own research. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टैंडर्ड कैपिटल सिक्योरिटीज 29 सितंबर के मिड डे फ्लैश में मेरे पास बहुत सारी चीज़ें बताने की कुछ खबरें हैं, उन पे पहले अजमाली जायज़ा ले लेते हैं। एक तो पहली बात ये है कि पोर्ट कासिम एक पोर्ट पाकिस्तान का, और ये इसको कहा जा रहा है, वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि ये 9वां बेस्ट पोर्ट है, उनके पोर्ट इंडेक्स में आ रहा है। तो इसमें जो कंपनी है पाकिस्तान में, अगर इसका तजिया करें इस खबर का, तो जो लिस्टेड कंपनी है वो PIBTL है। तो PIBTL जो है यानी एक कंपनी है, और इसमें कोल के शिप्स, मदर वेसल्स हैंडल करती है, और साथ में 2 दफ़ा भी कर सकती है। और ये कि पिछले 2-3 सालों से हम देख रहे हैं कि शिप की हैंडलिंग जो है वो उस तरह नहीं है। रिचर्ड बे कोल का जो शिप होता है वो हैंडल करते हैं, लेकिन किताबों से जो है हमने देखा कि एक्सचेंज लॉसेस जो हैं वो बतदरीज कम हो गए हैं। ये एक इसमें मस्बत बात थी। और अब ये है कि PIBTL जो है वो रिकॉर्डिंग के हवाले से भी उसका नाम जो है वो आ रहा है मुसलसल। तो ये है कि ये एक अच्छी यानी मौका है, होता है सरमाकारों के लिए कि वो इसको देखें। किताबें भी बेहतर, और ये कि डॉलर डिनोमिनेशन तकरीबन 5.25 का एक पर टन का हिसाब होता है। और ये जो मदर वेसल्स आते हैं 55 टन्स का एक वेसल होता है जो कि कोयला हैंडल करता है। जू भी जो हमारे कोल फाइड प्लांट्स हैं पाकिस्तान में, पैक के या जैसे योसेमिन प्लांट्स हैं, तो वहाँ उनकी जो ज़रूरियात को ये पूरा करता है। और ये कि आप अगर फ़र्ज़ करें जैसे सीमेंट सेक्टर में, अगर हम फिस्कल ईयर 26 जिसमें हम मौजूद हैं, हम देखते हैं कि कुछ अगर बेहतरी होती है कंस्ट्रक्शन सेक्टर में इस वजह से कि PSDP की कोई अमाउंट वगैरह इस्तेमाल होती है, तो ये है कि PIBTL भी जो है उसके साथ ही नथी है। तो मैंने सोचा कि इस खबर का जो है वो तज्ज़िया करूँ। आजकल फार्मा पे बड़ा ज़ोर है, हुकूमत की तरफ से भी ज़ोर दिया जा रहा है फार्मा कंपनीज़ को कि वो एक्सपोर्ट को बढ़ाएँ। बड़ी-बड़ी फ़िगर्स एक मौजूद हैं कि जी इतने फ़िगर्स को, बिलियन डॉलर्स को टच करें। थोड़ा-सा वो तो फ़िगर्स बहुत ज़्यादा हैं, हम अभी तो फ़िलहाल यही देखते हैं कि जो असल इस वक़्त ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं। तो बहरहाल ये कि पाकिस्तान में मल्टीनेशनल कंपनी ज़रूर हैं जो कि एक्सपोर्ट कर सकती हैं, और देखते हैं कि आगे वो कैसे एक्सपोर्ट करते हैं। मैंने पिछले दिनों आपके कहने पे 2 मल्टीनेशनल कंपनियां हेलियन और क्लेक्सो, इसको मैंने जो है वो कंपैरिजन के लिए आपसे कहा था कि आप इसको करें, प्राइस टू सेल पे देखें, प्राइस टू अर्निंग पे देखें। हमारी वेबसाइट scastrade.com पे स्टॉक कंपैरिजन में जाके मेरे हिसाब से तकरीबन 17-18 के ऐसे PE मल्टीपल हैं जो कि दूसरे PE मल्टीपल से कम हैं, जो दूसरी कंपनियां हैं फार्मा की पाकिस्तान में उस दिन KC 100 पे जो लिस्टेड हैं। तो मैंने सोचा कि आपको इस हवाले से इस खबर का भी जो है वो तज्ज़िया जो है वो आपको आपके सामने रखूं। फिर ये कि मारी एनर्जीज़ के हवाले से है कि डेटा सेंटर इस्लामाबाद में बनाएगा। अब ये कि मारी एनर्जीज़ जो है वो आप जानते हैं कि इनका पैरागॉन वेंचर्स से भी हुआ है AI के हिसाब से, जो ये पिछले दिनों VSX के नोटिस पे मौजूद था। तो इस तरह की भी चीज़ें कर रहे हैं। प्लस ये कि मैं मारी पे बहुत ज़्यादा बातचीत करता रहता हूँ। मारी पे आप जानते हैं कि एक तो शेवा वज़ीरिस्तान के अंदर जो रिजर्वॉयर्स हों, या फिर ये कि ढेरकी के अंदर जो स्वीट गैस जो कि इन्हीं फर्टिलाइज़र प्लांट्स के लिए जाती हैं, जो लो कैलोरिक वैल्यू गैस, उनके हवाले से चीज़ें मौजूद हैं आगे जो प्लान्स हैं। और इसके अलावा ये कि मारी जो है वो वैसे भी पाकिस्तान की अब एक गैस प्रोड्यूस करने वाली बड़ी कंपनी है, और अब इनको कमर्शियल सार्फिक के लिए भी जो है वो डॉलर का रेट मिल रहा है। तो ये 1, 2, 3, 4 चीज़ें थी मारी के अंदर। प्लस ये कि रिकॉर्डिंग और नेचुरल रिसोर्सेज जो चाह गई उसके हिसाब से भी इनकी किताबों में चीज़ें मौजूद हैं। तो ये एक वापस ग्रोथ फेज़ में आती हुई पाकिस्तान की वाहिद DNP एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन कंपनी। तो मैंने सोचा इस खबर के हवाले से भी जो है वो आपको तज्ज़िया ये कर दूँ। इन आम खबरों के बाद जो मैंने PIBTL के हिसाब से बताई, और मारी एनर्जीज़ के हिसाब से आपको बताई, और फार्मा में मैंने क्लेक्सो और हेलियन के हिसाब से मैंने चीज़ें आपको बताने की कोशिश की, PE मल्टीपल, प्राइस टू सेल मल्टीपल। तो इसके अलावा कुछ बहुत अहम रिज़ल्ट्स जो थे वो आज यानी ज़ीनत बने PSX की, और उसमें कुछ बड़े अहम नताइज थे। उसमें दी ऑर्गेनिक मीट, हमने इसके बात की है अपने पिछले वीडियो लॉग्स में। यानी तकरीबन 11.78 बिलियन से सेल बढ़ती हुई 14 बिलियन हो गई फिस्कल ईयर 25 जो क्लोज़ हुआ, और 10% बोनस इन्होंने अनाउंस किया, 2 रुपये 60 पैसे EPS भी। तो ये अब ज़ाहिर बात है फूड सेक्टर के जो मल्टीपल्स हैं वो ज़रा KC 100 के 9 के मल्टीपल्स वगैरह से उनकी
جو کہانی ہے وہ مختلف ہوتی ہے کیونکہ کنزمپشن اورینٹیڈ چیزیں ہیں. ابھی ہے کہ یہ ٹوٹل ایکسپورٹ کی مکمل طور پہ تقریباً کمتی ہیں. فروزن فوڈز، فروزن جو میٹ ہے مختلف قسم کے ان کی ایکسپورٹ ہے، اور یہ ایکسپورٹ گلف کے بعد اب چائنا، آذربائیجان، سینٹرل ایشین ریپبلکس کو بھی بڑی اس میں ہو رہی ہے. تو اس وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں ٹاپ لائن میں جو ہے وہ اچھا اضافہ ہوا ہے، اور یہ کمپنی جو ہے یعنی اس میں انہی لوگوں کی اب کافی اس میں فوکس آ گیا ہے. مختلف آپ پی ایس ایکس پہ دیکھے ہوں گے کہ معاہدات جو ہو رہے ہیں، اور چائنا کے حوالے سے ایکسپورٹ اس طرح کی چیزیں پی ایس ایکس پہ نوٹسز ہیں، تو یہ اس وجہ سے بڑے اس میں اب زوروں پہ ہے. تو میں نے سوچا کہ اس حوالے سے آپ کو بتاؤں فوڈ سیکٹر کا مستقبل، فوڈ سیکٹر کی چیزیں اس وقت نظروں میں ہیں. ہم گائے بگائے فوڈ سیکٹر کے حوالے سے مختلف اس میں بات کرتے رہتے ہیں. اپنے پچھلی ویڈیو لاگ میں نے فوجی فوڈ کے حوالے سے بات کی تھی، اور فوجی فوڈ کے بھی جو چیزیں تھیں وہ دو کی طرف تھی، یعنی ہر کوارٹر میں اپنا پرانا لاسز جو ہیں اس کو سیٹ آف کرتے ہوئے. تو یہ اس میں جو ہے وہ جو چیزیں تھیں فوڈ سیکٹر کے حوالے سے. فوڈ سیکٹر کے حوالے سے ایک اور کمپنی، نئی کمپنی بگ برڈ فوڈ، اور پچھلے سالوں میں ان کا آئی پی او آیا تھا. اب یہ ہے کہ ان کا کوئی لون تھا 1.5 بلین کا، تو اس کا جو ڈائریکٹر لون کو یہ آرڈنری شیئرز میں کنورٹ کرنے جانے کی انہوں نے بات کی ہے 49.42 کے ریٹ پہ. نتیجہ جو ہے ان کا جو ہے 2025 کا وہ اچھا رہا. 3.90 روپے، پچھلے سال 2.80 روپے تھی. اور جو سیل ہے، جو سب سے اہم چیز ہوتی ہے فوڈ کمپنیوں میں دیکھنے کی پرائس ٹو سیل ملٹیپل کے حساب سے، وہ 7.2 بلین سے اب ان کی سیل بن گئی 11.3 بلین. یعنی ٹاپ لائن گروتھ، سیلز گروتھ میں جو ہے اضافہ ہے. اور یہ کہ آپ کوارٹر ٹو کوارٹر بھی ان چیزوں کو دیکھا کریں سیلز گروتھ کے اندر خصوصاً فوڈ کمپنیوں کو. تو میں نے آج 3 کمپنیوں کے حوالے سے کوارٹر ٹو کوارٹر گروتھ کے حوالے سے پیمانے آپ کے بنائے. آپ اس کو اسٹاک کمپیریزن ہماری جو ویب سائٹ ہے اس میں جا کے فوڈ سیکٹر کو آپ کمپیئر کر سکتے ہیں. پرائس ٹو سیل ملٹیپل کو ضرور آپ دیکھیں، اور سیلز گروتھ کو کوارٹر ٹو کوارٹر کو ضرور دیکھیں. یہ کچھ یارڈ اسٹکس ہیں، کچھ پیمانے ہیں جو کہ آپ کو ضرور دیکھنے چاہیے. میں نے فوجی فوڈ، بگ برڈ فوڈ اور ٹاپ جو دی آرگینک میٹ کے حوالے سے آپ کو جو ہے بتایا، اور ان کے جو نتائج ہیں ان کے تناظر میں آپ کو میں نے ان کے بیک ڈراپ میں بتائے. ایک آدھ اور اہم نتیجہ جو تھا وہ گندھارا آٹو موبائل کا تھا، اور گندھارا آٹو موبائل نے جو ہے کنسالیڈیٹڈ اکاؤنٹس میں 71 روپے اور 85 پیسے جو ہے وہ اپنی ارننگ دکھائی ہے. جو اسٹینڈ الون میں 41 روپے کچھ ہے. تو اگر اسٹینڈ الون کی کتابوں میں دیکھیں تو کچھ انوینٹری بھی ایک بہت بڑی اس میں پڑی ہوئی ہے، وہ 6.7 بلین کی ہے. اگر آپ ویسے اس کو کنورٹ کرتے ہیں کہ وہ گاڑیاں، ظاہر بات ہے گاڑیاں ہی ہوتی ہیں، تو وہ تقریباً یعنی کافی گاڑیاں بنتی ہیں، تو اس کے حساب سے وہ جو پر شیئر ویلیو ہے وہ بھی 40-45 روپے آفٹر ٹیکس بنتی ہے. اگر اس کو بھی ایڈ کیا جائے، بحیثیت تجزیہ کار بات کر رہا ہوں، گو کہ جو رپورٹڈ اکاؤنٹس تو ابھی آئے ہیں 2025 کے، وہ تو 71 روپے 85 پیسے کنسالیڈیٹڈ اور 41 روپے انکنسالیڈیٹڈ دے رہے ہیں. لیکن ویسے بحیثیت تجزیہ کار آپ دیکھیں تو یہ نتائج بھی غنی، یہ جو ہے گندھارا آٹو موبائل جی اے ایل، جو پرانا جی ایچ این ایل تھا، گندھارا نسان تھا پرانا، اس کے نتائج بھی جو ہیں وہ کافی یعنی زبردست ہیں. ٹاپ لائن سے دیکھا جا سکتا ہے کنسالیڈیٹڈ اکاؤنٹ کے 9.5 بلین کی سیل سے اب 2025 کی سیل جو ہے 34 بلین ہو گئی ہے. اس میں ایک بڑا حصہ جو ہے وہ T9 ہنٹرز، جو کہ یہ طرح کا ڈالا ہے، اور یہ ڈالا پاکستان میں یعنی آیا چائنیز ٹیکنالوجی سے. تو یہ ہے کہ اس سے کتابوں جو ہیں اس میں کافی یعنی ایک طرح سے زبردست قسم کا ایک جمپ آ گیا. تو میں نے سوچا کہ اس حوالے سے آپ کو بتاؤں. ڈویڈنڈ بھی دیا جی اے ایل نے. تو یہ کچھ معروضات تھیں جو میں نے رپورٹڈ اکاؤنٹس آپ کے سامنے پڑھے. ایک اس میں سب سے پہلے بگ برڈ فوڈ، جو اپنا جو لون بھی کچھ جو ڈائریکٹر لون تھا اس کو کنورٹ کرنے جائے گا 49.42 پہ، اور یہ بھی ایک طرح سے ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ دی آرگینک میٹ کے حوالے سے، ٹام سیل کے حوالے سے تو میں پہلے بھی آپ سے کافی دفعہ بات کرتا ہوں رہا ہوں. تقریباً 11-12 بلین سے سیل 14 بلین کی ہو گئی. اور یہ کہ چائنا سے مسلسل ایکسپورٹ کے جو بھی معاہدے ہیں وہ پی ایس ایکس پہ تو رپورٹ ہوتے ہی رہتے ہیں. یہ میں نے بات کی. اب آپ ہماری ویب سائٹ پہ جا کے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ فوڈ سیکٹر کے ملٹیپلس کون سے ہیں. اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک طرح کے 20 کے ملٹیپل پہ کافی کمپنیاں جو ہیں وہ ٹریڈ ہوئی ہیں، کیونکہ آبادی زیادہ ملک ہے. تو یہ ہے کہ اس طرح کی جتنی بھی فاسٹ موونگ کنزیومر گڈز ہوں، ایف ایم سی جی یا جیسے فوڈ سیکٹر کی چیزیں ہوں، تو ان کے ملٹیپلز زیادہ ہو سکتے ہیں. جو کنونشنل ملٹیپلز ہیں دوسری جو مینوفیکچرنگ کے جو ہم یارڈ اسٹکس یوز کرتے ہیں ان سے بہتر ہو سکتا ہے. تو آپ ہماری ان معروضات پہ غور کیجئے. میں نے اپنے کچھ خبروں کے حساب سے بات کری تھی پورٹ قاسم کے حوالے سے.
میں نے PIBTL کے بارے میں آپ کو بتایا تھا. اس کے علاوہ میں نے ڈیٹا سینٹرز کے حوالے سے جو اسلام آباد میں تو ماری انرجیز کے حوالے سے بتایا تھا, اور ایک دو میں نے فارما کمپنیز کا ذکر کیا تھا. آپ ہماری اس ٹرانسمیشن کو دیکھتے رہیے اور جو بھی فیڈ بیک وہ دیتے رہیے. آپ کا شکریہ. For more details, call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future. Talk to our experts and get access to exclusive market research and much more.